حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے رمضان المبارک کے پورے مہینے کے روزے رکھے، اس کے بعد 6 روزے اس نے شوال کے مہینے میں رکھے، تو وہ ایسا ہی ہے جیسا اس نے 12 مہینے روزوں کے ساتھ ہی بسر کر دی. پھر آپ نے ارشاد فرمایا، کیونکہ ایک نیکی کم از کم 10 تو لاتی ہے، 30 رمضان المبارک کے، فرمایا 10 مہینوں کے یہ ہو گئے، اور 6 اوپر سے رکھے گا تو 2 مہینوں کے یہ ہو گئے، اس طرح 12 مہینے پورے ہوئے.